الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه، ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد، ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد، وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريد، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد، قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد، قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل: يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين، إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما، فلا تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. حضرات، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے ابھی سورۃ النساء کی ایک آیت آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے مسلمانوں سے مخاطب ہو کر، اہل ایمان سے مخاطب ہو کر، ایک بہت ہی اہم بات کی تعلیم دی ہے. اللہ تعالی نے فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین بالقسط شہداء للہ، اے ایمان والو، زندگی میں ہمیشہ اللہ کے لیے انصاف کی گواہی دینے والے بنو. ولو علی انفسکم او الوالدین والاقربین، بھلے سے یہ انصاف کی گواہی تمہیں اپنی ذات کے خلاف دینی پڑے، یہ انصاف کی گواہی اپنے ماں باپ کے خلاف دینی پڑے، تو دو. ان یکن غنیا او فقیرا فاللہ اولی بہما، صاحب معاملہ غریب ہے فقیر ہے تو اللہ کا تعلق اس سے زیادہ ہے. فَإِن تَلْوُوا أَوْ تُعْرِضُوا فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرًا، اگر کج بیانی کرو گے اور انصاف سے روگردانی کرو گے، اللہ تعالیٰ تمہارے اعمال سے باخبر ہے. حضرات، اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم سب کو، قیامت تک آنے والے مسلمانوں کو، عدل و انصاف کی تعلیم دی ہے، اور کہا ہے کہ زندگی میں ہر قدم اور ہر سانس تمہیں انصاف کا علم بردار ہونا چاہیے. انصاف کی بات کرو، انصاف کی گفتگو کرو، انصاف کی گواہی دو، بھلے سے یہ گواہی تمہیں اپنی ذات کے خلاف کیوں نہ دینی پڑے، بھلے سے یہ انصاف کی گواہی تمہیں اپنے والدین اور ماں باپ کے خلاف کیوں نہ دینی پڑے. غلطی اگر اپنی ہے، اپنی غلطی کو قبل اس کے کہ دوسرا کہے تم خود مانو کہ میں غلط رہا، اور اگر غلطی تمہارے ماں باپ کی ہے تو قبل اس کے کہ دنیا کہے تم خود کہو کہ یہاں میرے ماں باپ غلط ہیں. وَإِن تَلْوُوا أَوْ تُعْرِضُوا فَإِنَّ اللَّهَ،
ان يكن غنيا او فقيرا فالله اولى بهما. چہرے دیکھ کے فیصلے نہ کرو, کوئی غریب ہے سامنے والا تو رحم کھا کے اس کے حق میں فیصلہ نہ کر دو, یا سامنے والا امیر ہے مالدار ہے صاحب اثر و رسوخ ہے اس سے دب کر اس کے حق میں فیصلہ نہ کر دو. چہرے دیکھ کے فیصلے نہ کرو, اصول اور انصاف کے تقاضوں کو مد نظر رکھ کر فیصلے کرو. فَإِن تَلْوُوا أَوْ تُعْرِضُوا فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرًا. گفتگو میں اگر کج بیانی سے کام لوگے, انصاف کے تقاضوں سے روگردانی کرو گے, دنیا جانے نہ جانے اللہ تعالیٰ تو سب کچھ دیکھ رہا ہے, سب کچھ جان رہا ہے, اس لیے کہ وہ ہر بات کی خبر رکھتا ہے. حضرات, عدل اور انصاف یہ مذہب اسلام کی بنیادی اور اساسی تعلیمات میں سے ایک ہے, بلکہ اگر یہ کہا جائے تو بے جا نہ ہوگا کہ کتاب و سنت میں جتنی تعلیمات دی گئی ہیں عقائد سے لے کر عبادات, معاشرت, معاملت, ساری تعلیمات کا خلاصہ یہ ہے کہ خالق کے ساتھ بھی انصاف کرو, مخلوق کے ساتھ بھی انصاف کرو. مذہب اسلام کی تمام آسمانی کتابوں کی, تمام پیغمبروں کی دعوت کی, آسمان سے نازل شدہ تمام شریعتوں کی بنیادی تعلیمات کا خلاصہ اور نچوڑ یہی ہے, انصاف کے علم بردار بنو, خالق کے ساتھ بھی انصاف کرو, مخلوق کے ساتھ بھی انصاف کرو. اگر آپ کتاب و سنت کی تعلیمات کا جائزہ لیں گے آپ دیکھیں گے سراسر وہ عدل پر مبنی ہے, انصاف پر مبنی ہے. کتاب و سنت کی ہر تعلیم کے اندر عدل و انصاف کا پہلو نمایاں ہو کے نظر آتا. مثال کے طور پر عقید توحید ہے جو مذہب اسلام کی اساس ہے, مذہب اسلام کی بنیاد ہے, تمام پیغمبروں کی دعوت کا خلاصہ اور نچوڑ ہے, تمام آسمانی کتابوں کا اعلان اور نعرہ ہے. عقید توحید کیا ہے؟ یہ عدل و انصاف کا سب سے بڑا تقاضا, عدل و انصاف کا سب سے بڑا مظہر ہے کہ کائنات کے ذرے ذرے کا خالق اللہ تعالیٰ ہے, کائنات کے ذرے ذرے کا مالک اللہ تعالیٰ ہے, کائنات کے ذرے ذرے پہ اسی کی فرما روائی ہے, اسی کا حکم چل رہا ہے. جب خالق وہی, مالک وہی, مدبر وہی, تو عدل و انصاف کا تقاضا یہ ہے کہ عبادت بھی اسی کی جائے. اسی لیے شریعت نے کہا دنیا میں سب سے بڑا ظلم, بدترین ظلم شرک ہے, ان الشرک لظلم عظیم, کہ شرک سب سے بڑا ظلم ہے. تو عدل و انصاف کا سب سے بڑا تقاضا عقید توحید ہے. اور اگر آپ شریعت کی دوسری تعلیمات کو لے لیجئے, شریعت کی ہر تعلیم میں عدل و انصاف کی روح آپ کو نظر آئے گی. بطور مثال اور نمونہ میراث کا قانون ہے. نظام میراث میں اسلام کی تعلیم یہ ہے کہ اگر کسی کا انتقال ہوتا ہے اس کے بچوں میں, اس کی اولاد میں, لڑکے کو ڈبل حصہ دیا جائے, لڑکی کو ایک حصہ دیا جائے. اگر لڑکے کو 10 لاکھ مل رہے ہیں تو لڑکی کو 5 لاکھ ملیں گے. دنیا کہتی ہے کہ یہ عورت کے ساتھ ظلم ہے, یہ عورت کے ساتھ ناانصافی ہے کہ لڑکے کو ڈبل حصہ دیا جا رہا ہے اور لڑکی کو ایک حصہ. سچی بات تو یہ ہے, یہ عین عدل ہے, یہ عین انصاف ہے. لڑکے کو ڈبل حصے کا دیا جانا, لڑکی کو ایک حصے کا دیا جانا, یہ عین عدل اور یہ عین انصاف ہے. وہ اس طرح کہ اسلامی قانون میں خرچ کی جو بھی ذمہ داری ہے وہ مرد پر عائد ہوتی ہے. باپ ہونے کی حیثیت سے اس کی ذمہ داری بنتی ہے اپنے بچوں پہ خرچ کرنا, بھائی ہونے کی حیثیت سے اس کی ذمہ داری بنتی ہے بہنوں پہ خرچ کرنا, شوہر ہونے کی حیثیت سے اس کی ذمہ داری بنتی ہے بیوی پہ خرچ کرنا. خرچ کرنے کی جہاں بھی بات آتی ہے تو شریعت نے خرچ کرنے کا ذمہ دار ہمیشہ مرد کو جانا ہے. شریعت نے عورت پر زندگی کے کسی بھی مرحلے میں کسی خرچ کی ذمہ داری نہیں ڈالی ہے. وہ جب چھوٹی رہتی ہے باپ اس پہ خرچ کرتا ہے, وہ جب بڑی ہو جاتی ہے شوہر اس پہ خرچ کرتا ہے, وہ جب بیوہ ہو جاتی ہے بھائی اس پہ خرچ کرتے ہیں. عورت پر خرچ کی کوئی ذمہ داری شریعت نے نہیں ڈالی ہے, خرچ کی ساری ذمہ داری مرد پر ہے. تو عدل و انصاف کا تقاضا تھا کہ جس پر خرچ کی ذمہ داری ہے اس کو زیادہ دیا جائے, اور جس پر خرچ کی ذمہ داری نہیں ہے اسے کم کیا جائے. یہ عین عدل کا تقاضا تھا. اگر دنیا جیسے کہتی ہے کہ مرد کے برابر عورت کو حصہ دے دیا جائے, مرد کے برابر عورت کو اگر حق دے دیا جائے تو یہ ظلم ہوتا مرد کے ساتھ. تو کہنا یہ ہے کہ کتاب و سنت کی جو بھی تعلیمات ہیں, جو بھی فرائض ہیں, جو بھی واجبات ہیں, حقیقت میں دیکھا جائے تو یہ سارے کے سارے عدل و انصاف پر مبنی ہیں. حضرات, کتاب و سنت کا مطالعہ کیجئے. کتاب و سنت میں رب العالمین نے ہم سب کو, آپ سب کو جا بجا
عدل کی تعلیم دی ہے، انصاف کی تعلیم دی ہے، انصاف کی تلقین کی ہے کہ اگر تم واقعی سچے مومن ہو تو منصف مزاج بنو، واقعی تم اللہ سے ڈرنے والے ہو تو انصاف کے علم بردار بنو، واقعی تم سچے مسلمان ہو تو تمہارے رویے سے کبھی کسی پر ظلم نہ ہونے پائے۔ رب العالمین نے کہا، خطبہ جمعہ کے ہر خطبے کے اختتام پہ پڑھی جاتی آیت، ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذی القربى، اللہ کا حکم ہے انصاف کا، اللہ حکم دیتا ہے کہ انصاف کرو، احسان کرو، رشتہ داروں کو دو۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیشہ عدل کا حکم دیتا ہے، اور یہ عدل و انصاف تمہارے قول میں بھی ہونا چاہیے، تمہارے عمل میں بھی ہونا چاہیے، تمہاری گفتار میں بھی ہونا چاہیے، تمہارے کردار میں بھی ہونا چاہیے۔ چنانچہ اللہ نے کہا، وَإِذَا قُلْتُمْ فَعْدِلُوا، جب بھی بات کرو تو انصاف کی بات کرو، جب بھی بات کرو تو انصاف کی بات کرو، جانبداری کی بات نہ کرو، یہ میرا آدمی ہے تو لہٰذا میں اس کے فیور میں بات کروں گا، یہ دوسرا ہے لہٰذا میں اس کے خلاف ہی ہمیشہ بولا کروں گا۔ شریعت کہتی ہے اگر مومن صادق ہو تو انصاف کی بات کرو، میرا تیرا ہٹاؤ، میری برادری تیری برادری، میرا خاندان تیرا خاندان، میرا چہیتا تیرا چہیتا، سب ہٹاؤ۔ اگر تم واقعی مومن صادق ہو تو تمہاری زبان سے ہمیشہ انصاف کی بات نکلنی چاہیے۔ وَإِذَا قُلْتُمْ فَعْدِلُوا، جب بات کرو تو انصاف کی بات کرو، وَلَوْ كَانَ ذَا قُرْبَى، اگرچہ کہ سامنے والا تمہارا رشتہ دار کیوں نہ ہو، اگر وہ غلط کر رہا ہے اس کے غلط کو غلط کہو، اور اس کے خلاف بولو، اس کی گواہی دو۔ اللہ نے کہا، ان اللہ یأمرکم ان تؤدوا الامانات الى اہلها واذا حکمتم بین الناس ان تحکموا بالعدل ان اللہ نعم ما یعظکم به ان اللہ کان سمیعا بصیرا۔ اللہ تعالیٰ نے کہا، اللہ کا حکم ہے کہ امانتوں کو ان کے حقداروں تک لوٹاؤ، امانتوں کو ان کے حقداروں تک پہنچا دو، جو چیز جس کی امانت ہے اس کو پہنچا دو۔ وَإِذَا حَكَمْتُمْ بَيْنَ النَّاسِ أَن تَحْكُمُوا بِالْعَدْلِ، اور اللہ کا یہ بھی حکم ہے کہ جب بھی لوگوں کے درمیان فیصلہ کرو تو انصاف کے ساتھ کرو۔ قاضی جسے کہتے ہیں، منصف جسے کہتے ہیں، جج جسے کہتے ہیں، انصاف کرنے والا جسے، فیصلہ کرنے والا جسے کہتے ہیں، اس کے لیے از حد ضروری ہے کہ اس کے پاس جانبداری کا مزاج نہ ہو، وہ چہرے دیکھ کے فیصلے نہ کرتا ہو، وہ اصولوں کی روشنی میں فیصلے کرتا ہو، وہ دلائل کی روشنی میں فیصلے کرتا ہو، وہ ثبوتوں کی روشنی میں فیصلے کرتا ہو۔ یہ اللہ کا قانون ہے، وَإِذَا حَكَمْتُمْ بَيْنَ النَّاسِ أَن تَحْكُمُوا بِالْعَدْلِ، جب لوگوں کے درمیان فیصلے کرو تو انصاف کے مطابق کرو۔ اور حضرات، انصاف کرنا بسا اوقات بڑا دشوار ہو جاتا ہے، بڑا مشکل ہو جاتا ہے، لیکن جو شخص مشکل سے مشکل حالات میں بھی دامن انصاف کو اپنے ہاتھ سے چھوڑتا نہیں ہے، انصاف کے تقاضوں کو کبھی فراموش کرتا نہیں ہے، وہ ہمیشہ حق کی بات کرتا ہے، انصاف کی گواہی دیتا ہے، سچ کو سچ کہتا ہے، جھوٹ کو جھوٹ کہتا ہے، سچے کو سچا مانتا ہے، جھوٹے کو جھوٹا مانتا ہے، ایسے بندوں کا اللہ کے پاس بڑا مقام ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سبعت یظلہم اللہ فی ظلہ یوم لا ظل الا ظلہ، سات خوش نصیب جنہیں کل روز قیامت اللہ تبارک و تعالیٰ کے عرش کا خصوصی سایہ ملے گا، جبکہ ساری مخلوق حشر کے میدان میں گرمی سے پریشان ہوگی، پسینے میں شرابور ہوگی، اس وقت جن خوش نصیبوں کو اللہ رب العالمین کے عرش کا خصوصی سایہ ملے گا، اس میں سے آپ نے فرمایا، امام عادل، وہ حکمران، وہ بادشاہ، وہ خلیفہ جو اپنی رعایا کے ساتھ ہمیشہ انصاف کرتا ہو، جس کی جانب سے اپنی رعایا پہ ظلم نہ ہوتا ہو، وہ اپنی رعایا کو اس کے حق دیتا ہو۔ جب بادشاہ کے پاس اقتدار ہوتا ہے، بادشاہ کے پاس اختیار ہوتا ہے، بادشاہ کے پاس طاقت ہوتی ہے، بادشاہ کے پاس فوج ہوتی ہے، اکثر تاریخ میں یہی دیکھا گیا، حکمران بادشاہ کیا کرتے ہیں، اپنے اختیارات کا غلط استعمال کرتے ہیں، اپنے اقتدار کا غلط استعمال کرتے ہیں، اپنی طاقت کا غلط استعمال کرتے ہیں، اپنی رعایا کو رگڑتے ہیں، کچلتے ہیں، مسلتے ہیں، ظلم کرتے ہیں۔ اقتدار رکھتے ہوئے انصاف کرنا، اختیار رکھتے ہوئے انصاف کرنا، طاقت رکھتے ہوئے انصاف کرنا، قدرت رکھتے ہوئے انصاف کرنا، یہ رب العالمین کو اتنی پسند ہے کہ وہ بادشاہ جس نے اپنی دور حکومت میں اپنی رعایا کے ساتھ، اپنی عوام کے ساتھ انصاف کیا ہو، کل رب العالمین کی خصوصی سائے میں جگہ پائے گا۔ کتنی بڑی بات ہے، کتنی بڑی صفت ہے، اور یہ جتنی بڑی صفت، جتنا بڑا اعزاز ہے، جتنا بڑا شرف ہے، یہ اسی قدر مشکل کام بھی ہے، اسی قدر ذمہ داری کا کام بھی ہے۔ اور بادشاہ سے ہٹ کر اللہ کے جو بھی بندے ہمیشہ انصاف پہ قائم رہتے ہیں،
انصاف کی بات کرتے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بشارت دیتے ہوئے کہا المقسطون المقسطون على منابر من نور عن يمين الرحمن وكلتا يديه يمين. کہا کہ دنیا میں جو لوگ انصاف کرتے رہے, دنیا میں جو لوگ انصاف پسند رہے, انصاف مزاج رہے, کل روز قیامت ہو حشر کی عدالت میں ساری مخلوق کے سامنے نور کے ممبروں پہ سرفراز کیے جائیں گے, نور کے ممبروں پہ سرخرو کیے جائیں گے. جس طرح آپ دیکھتے ہیں دنیا میں کوئی بھی پروگرام ہوتا ہے, کامیاب ہونے والوں کو ایک اسٹیج پہ بلایا جاتا ہے اور سامعین کے سامنے انہیں پرائز دیا جاتا ہے. کل حشر کی عدالت ہوگی جس میں آدم علیہ السلام سے قیامت تک کا آئے ہوئے انسان سامنے کھڑے ہوں گے اور وہاں نور کے ممبر ہوں گے, ان ممبروں پہ سرخرو کیے جائیں گے, سرفراز کیے جائیں گے, چڑھائے جائیں گے اور بٹھائے جائیں گے. کون؟ اللہ کے وہ بندے کہ انہوں نے زندگی میں دنیا میں کبھی انصاف کا دامن اپنے ہاتھ سے چھوڑا نہیں. جب بھی بات کی انصاف کی بات کی, جب بھی بات کی حق کی بات کی, جب بھی بات کی سچائی کی بات کی, کبھی تیرا اور میرا انہوں نے نہیں دیکھا, کبھی انہوں نے برادری نہیں دیکھی, کبھی انہوں نے خاندان نہیں دیکھا. انہوں نے ہمیشہ ثبوت دیکھے, انہوں نے ہمیشہ دلائل دیکھے, انہوں نے ہمیشہ اصول دیکھے, انہوں نے ہمیشہ قوانین دیکھے. قانون کی روشنی میں, شریعت کی روشنی میں وہ فیصلے کیا کرتے تھے. رب العالمین کل روز قیامت انہیں ان عظیم اعزازات سے نوازے گا. حضرات, پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کی حیات طیبہ کو آپ پڑھیے. پیارے نبی نے عدل و انصاف کی تعلیم صرف ایسا نہیں کہ زبانی طور پہ دی, نظریات طور پہ دی, اپنی احادیث سے, قولی احادیث سے سمجھایا, نہیں. جب موقع آیا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا والوں کے سامنے انصاف کے بے نظیر نمونے پیش کیے ہیں. جب فاطمہ مخزومیہ نے چوری کر لی, فاطمہ مخزومیہ پیارے نبی کے زمانے میں ایک شریف خاندان کی شریف عورت, ایک بڑے خاندان کی بڑی عورت, اور چوری میں ملوث ہو گئی. اب شریعت کا قانون ہے کہ چور کا ہاتھ کاٹا جائے, والسارق والسارقۃ فاقطعوا ایدیہما جزاء بما کسبا نکالا من اللہ. اب فاطمہ مخزومیہ پر اللہ کے اس قانون کے نفاذ کی بات ہو رہی تھی کہ اس کا ہاتھ اب کٹنا چاہیے. لوگ پریشان ہو گئے, بڑے خاندان کی بڑی عورت, شریف خاندان کی شریف عورت, اور اس کا ہاتھ کاٹا جائے گا. لوگوں نے اسامہ بن زید سے کہا کہ تم اللہ کے نبی کے بڑے لاڈلے ہو, بڑے چہیتے ہو, اللہ کے نبی کو تم سے بڑا پیار ہے, ذرا جاؤ اس مشکل وقت میں اس عورت کے حق میں سفارش کر دو. حضرت اسامہ بن زید واقعتاً پیارے نبی کے بڑے لاڈلے صحابی تھے, اس لیے ان کا لقب ہی تھا حب رسول اللہ, اللہ کے رسول کے چہیتے صحابی. اسامہ بن زید گئے اور جا کر انہوں نے سفارش کی, کہا کہ اللہ کے نبی معاف کر دیجیے, چھوڑ دیجیے نا, درگزر کر دیجیے نا. پیارے نبی کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا. آپ نے یہ نہیں دیکھا کہ چوری کرنے والی بڑے خاندان کی بڑی عورت ہے, آپ نے یہ نہیں دیکھا کہ سفارش کرنے والا میرا لاڈیلا, میرا قریبی, میرا چہیتی ہے, میرا چہیتا ہے. آپ کی نظر اللہ کے قانون پہ تھی. آپ کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا. آپ نے کہا اتشفعوا فی حد من حدود اللہ, کہا کہ اسامہ اللہ کی شریعت کے قانون کی تنفیذ میں رکاوٹ بننے آئے ہو, ایسی سفارش کر رہے ہو کہ جس سفارش سے اللہ کی شریعت کا قانون کل عدم قرار پائے. کہا کہ اللہ کی قسم, اللہ کی قسم, فاطمہ مخزومیہ کی کیا بات ہے, اس فاطمہ مخزومیہ کی جگہ فاطمہ بنت محمد بھی ہوتی تو آج محمد اپنے ہاتھ سے اپنی بیٹی کا ہاتھ کاٹا ہوتا. پھر آپ نے فرمایا بھول گئے ہو تم سے پہلی امتیں کیوں ہلاک ہوئیں, تم سے پہلی گزری امتیں کیوں ہلاک ہوئیں. کہا کہ اگر امیر شخص غلطی کرتا, بڑا شخص غلطی کرتا, بڑے لوگ غلطی کرتے, ہاں ہزار گنا معاف. بڑے لوگ پہ کوئی پکڑنے والا نہ تھا, بڑے لوگوں کی غلطی کو کوئی غلطی بولنے والا نہ تھا. وہی اگر غریب غلطی کرے, غریب چرائے, کمزور چلائے, فوراً اس کا ہاتھ کاٹ دیا جاتا. کہا پچھلی امتیں اسی سبب سے ہلاک ہوئیں کہ انہوں نے لوگوں کے چہرے دیکھ کر فیصلہ کیے ہیں. وہ تاریخی جملہ آپ نے کہا واللہ لو ان فاطمہ بنت محمد سرقت لقطعت یدہا. تم فاطمہ مخزومیہ کے حق میں سفارش لے کر آئے ہو, فاطمہ مخزومیہ کی جگہ فاطمہ بنت محمد بھی ہوتی تو آج تم دیکھتے کہ محمد اپنے ہاتھ سے اپنی بیٹی کا ہاتھ کاٹا ہوتا. حضرات, عدل و انصاف یہ اتنی اچھی صفت ہے,
اتنی اچھی صفت ہے، اتنی اعلیٰ صفت ہے، اتنی بلند صفت ہے، مسلمان تو مسلمان۔ اگر یہ صفت کسی کافر اور غیر مسلم کے پاس بھی پائی جائے، کافر ہے پر انصاف کی بات کرتا ہے، مشرق ہے پر انصاف کی بات کرتا ہے، غیر مسلم ہے پر انصاف کی بات کرتا ہے، پیارے نبی نے ایسے کافر کو بھی خدر کی نگاہوں سے دیکھا ہے جس کے پاس انصاف ہو۔ آپ کو معلوم ہے مکی زندگی میں جب مکے میں حالات تنگ ہوئے تو آپ نے مسلمانوں سے کہا کہ اب مکہ رہنے کے قابل نہیں رہا، نکل جاؤ یہاں سے۔ اچھا کہاں جانا ہے؟ آپ نے کہا حبشہ چلے جاؤ۔ آپ نے مشورہ دیا، کہا کہ ہجرت کرو، ہجرت کر کے حبشہ جاؤ۔ کیوں حبشہ جانے کا مشورہ کیوں دیا آپ نے؟ فَإِنَّ بِهَا مَلِكًا لَا يُظْلَمُ عِنْدَهُ أَحَدٌ، اللہ اکبر۔ حبشہ کوئی مسلم حکومت نہ تھی، حبشہ کا حاکم کوئی مسلمان نہیں تھا، کرسچن حکومت تھی، کرسچن بادشاہ تھا۔ آپ نے کہا میں حبشہ جانے کا حکم اس لیے دے رہا ہوں، وہاں جو بادشاہ ہے، وہاں کا نجاشی، وہ بڑا انصاف پسند ہے، وہ کسی پہ ظلم نہیں کرتا ہے، اور جو انصاف پسند بادشاہ ہوتا ہے اس کے زیر سایہ زندگی امن سے گزرتی ہے۔ مکے سے نکل کے حبشہ چلے جاؤ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ کہنے کی وجہ سے 2 سال مسلمانوں کی ایک بڑی تعداد نے مکہ سے حبشہ ہجرت کی، اور وہاں جا کر وہ امن سے رہے۔ اور جیسے پیارے نبی کا گمان تھا کہ وہ بڑا منصف مزاج بادشاہ ہے، وہ ایک طرف کی سن کے فیصلہ نہیں کرتا ہے، وہ ہمیشہ انصاف کے تقاضوں پہ قائم رہتا ہے۔ آپ کو معلوم ہے مسلمان جب گئے تو مشرکین مکہ نے وہاں بھی پیچھا کیا، حاسدین کہاں چھوڑ دیں، وہاں بھی پیچھا کیا، اور جا کے وہاں سے بھی مسلمانوں کی جڑیں کاٹنے کی کوشش کی۔ اور بادشاہ تھا انصاف پسند، ان مشرکین مکہ کی بات سن کے اس نے فیصلہ نہیں کیا، مسلمانوں کو بلایا، مسلمانوں کو بلا کے کہا کیا بات ہے، یہ لوگ تمہارے سلسلے میں ایسی ایسی شکایتیں لے کر آئے ہیں۔ مسلمانوں نے اپنی جانب سے گفتگو کرنے کے لیے جعفر بن ابی طالب کو آگے بڑھایا، جعفر بن ابی طالب نے ایسی تقریر کی اللہ اکبر، اور بتایا کہ یہ لوگ کتنے بڑے ظالم ہیں، کتنے بڑے حاسد ہیں۔ بادشاہ سمجھ گیا، بادشاہ نے مشرکین مکہ کے اس وفد کو جو بادشاہ کی خدمت میں قیمتی تحفے لے گیا تھا، ہدیے لے گیا تھا، ان کے تحفوں کے ساتھ واپس بھیج ڈالا، نکل جاؤ میرے دربار سے۔ تو غیر مسلم کے پاس بھی اگر عدل و انصاف کا مزاج رہا، پیارے نبی نے اس غیر مسلم کو قدر کی نگاہوں سے دیکھا ہے۔ اور حضرات شریعت کہتی ہے کہ مشکل سے مشکل وقت ہو، مشکل سے مشکل حالات ہو، تم اگر مومن صادق ہو انصاف کا دامن تمہارے ہاتھ سے چھوٹنا نہیں چاہیے۔ اور آپ کو میں بتاؤں زندگی میں سب سے زیادہ انصاف کہاں مشکل ہوتا ہے، اور کس کے ساتھ؟ وہ دشمن کے ساتھ۔ زندگی میں انصاف سب سے زیادہ مشکل ہوتا ہے، کسی کے ساتھ انصاف کرنا بہت دشوار ہے، تو وہ میرا دشمن ہے۔ میں سب کے ساتھ انصاف کر لوں گا، پر مجھے میرے دشمن کے ساتھ انصاف کرنا نہیں آئے گا، کیونکہ انسان انتقامی مزاج، جب واقع جذبہ انتقام میں بڑا کمزور واقع ہوا ہے، جب وہ کسی سے دشمنی کرنے پہ تل جاتا ہے، تو دشمن کی کوئی اچھائی اسے اچھائی نہیں معلوم ہوتی، اور دشمن کی چھوٹی خامی بھی بہت بڑی معلوم ہوتی ہے۔ دنیا دشمن سے انصاف کرنا بڑا مشکل کام ہے، اور قرآن اپنے ماننے والوں سے خطاب کر کے کہتا ہے اے ایمان والو، اگر واقعی مومن ہو، اوروں کو چھوڑو، تمہیں اپنے دشمنوں کے ساتھ بھی انصاف کرنا ہے۔ اللہ اکبر۔ اللہ نے کہا سورہ مائدہ میں وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ عَلَىٰ أَلَّا تَعْدِلُوا اِعْدِلُوا هُوَ أَقْرَبُ لِلتَّقْوَىٰ۔ اے مومنوں، کسی قوم کی دشمنی تمہیں ظلم پہ آمادہ نہ کرے، کسی قوم کی دشمنی اس بات پہ آمادہ نہ کرے کہ ان کے ساتھ تم انصاف نہ کرو۔ اعدلوا، دشمن کے ساتھ بھی انصاف کرو، مخالف کے ساتھ بھی انصاف کرو، اپنے حریف کے ساتھ بھی انصاف کرو۔ ہوا اقرب للتقوی، یہ تقوی کی شناخت ہے، یہ تقوی کی پہچان ہے۔ متقی ہوگا وہ انسان جو اپنے دشمن کے ساتھ بھی انصاف کرے، اس کی خوبی کو بھی خوبی کہے گا، اور دشمن کی غلطی جتنی ہے اتنی ہی کہے گا، غلطی کو بڑا چڑھا کر پیش نہ کرے گا۔ دیکھیے یہودی جو ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں خیبر میں رہتے تھے، اور آپ کو معلوم ہے خیبر مسلمانوں نے فتح کیا۔ خیبر جب فتح ہوا تو پیارے نبی اور یہودیوں کے درمیان ایک صلح ہوئی۔ صلح کس بات پہ ہوئی؟ پیارے نبی نے کہا کہ ہم تمہیں یہاں سے بھگائیں گے نہیں، چلو یہیں جیو، شرط یہ ہے، خیبر کی سرزمین بڑی زرخیز، کہا کہ تم کاشتکاری کرو گے، زراعت کرو گے، سب کرو گے،
اور جو بھی پیداوار آئے گی اس کا ایک حصہ ہمارا، ایک حصہ تمہارا. اس شرط پر یہودیوں کے ساتھ صلح کی، حصہ مقرر ہو گیا، کاشتکاری تم کرو گے، پیداوار جب آئے گی ایک حصہ تمہارا ہوگا، ایک حصہ ہمارا ہوگا. اب جب بھی فصل آتی تھی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ جاننے کے لیے کہ مسلمانوں کا حصہ کتنا ہے، یہودیوں کا حصہ کتنا ہے، صحابہ کو بھیجتے تھے. صحابہ میں بعض صحابہ تھے جن کے اندر یہ مہارت ہوتی تھی، خالی بغیچوں میں گھوم کے اندازہ کرتے تھے کہ پیداوار کتنے کلو کتنی مقدار ہے. اس میں سے مشہور ایک صحابی جو خراس کہتے ہیں عربی زبان میں اس کو، ایک ہوتا ہے کہ آپ باقاعدہ تولیں ناپیں اور تول کر ناپ کر بتائیں کہ ہاں اتنا ہے، لیکن جو خراس ہوتے ہیں وہ بغیچے میں ایک راؤنڈ لگانے کے بعد ایک ٹھیک ٹھیک اندازہ بول دیتے ہیں تقریباً پیداوار اتنی ہوگی. تو وہ مشہور صحابی تھے عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ عنہ. پیارے نبی نے عبداللہ بن رواحہ کو یہودیوں کے پاس بھیجا، فصل تیار ہے، جاؤ دیکھ کر آؤ کہ ہمارا کتنا حق بنتا ہے، یہودیوں کا کتنا حق بنتا ہے. عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ عنہ خیبر گئے، بغیچوں میں گھوما، ساری فصل دیکھی، اور عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ عنہ نے کہا، یہودیوں اللہ جانتا ہے کہ اللہ کی خاطر تم سے مجھے بڑی نفرت ہے، اس لیے کہ تم وہ قوم ہو کہ جو انبیاء کی قاتل قوم ہے، تم نے تاریخ میں پیغمبروں کو نہیں بخشا ہے، تمہارے آبا و اجداد نے پیغمبروں کا قتل کیا ہے، اللہ کی خاطر مجھے تم سے دشمنی اور نفرت ہے، لیکن اے یہودیوں یہ دشمنی یہ نفرت اس کی وجہ سے میں کبھی تمہارے ساتھ نا انصافی نہیں کروں گا، میں انصاف کی بات کروں گا. پھر حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ عنہ نے اپنا تخمینہ، اپنا اندازہ جو انہوں نے لگایا تھا اس کو بیان کیا کہ میرا اندازہ ہے کہ اس سال کی پیداوار اتنی ہے اور اس میں ہمارا حصہ اتنا اور تمہارا حصہ اتنا. اتنی انصاف کی بات کی تھی اور اتنی انصاف کی تقسیم کی تھی اور اتنے عدل کے ساتھ حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ عنہ نے پیداوار کو بانٹا تھا. یہودیوں کے وہم و گمان میں بھی یہ بات نہ تھی، ہمیں مسلمان اتنی امانت داری اور ایمانداری کے ساتھ ہمارا پورا پورا حق دیں گے. حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ عنہ کے اس عدل و انصاف کی تقسیم کو دیکھ کر خیبر کے یہودیوں نے کہا، بِهَذَا الْعَدْلِ قَامَتِ السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ، کہا کہ اگر یہ زمین اور آسمان اگر قائم ہیں تو اسی لیے کہ اس زمین پر تم جیسے انصاف پسند لوگ موجود ہیں، اسی عدل و انصاف کی بنیاد پر یہ زمین قائم ہے، یہ زمین اگر آج زندہ ہے تو اس لیے روئے زمین پہ تم جیسے انصاف پسند کون کہہ رہے ہیں، دشمن کہہ رہے ہیں. آج ہمیں توفیق ہے کبھی دوست کی گواہی بھی حاصل کر لیں، ایسی ہم ہمارا کردار ایسا ہے، ہمارا اپنا ہمارے حق میں گواہی دے. یہ وہ صحابہ تھے، یہ وہ اسلاف تھے جن کے دشمنوں نے ان کے عدل و انصاف کی گواہی دی تھی. حضرات، زندگی میں ہر قدم عدل و انصاف کے تقاضوں پہ ہمیں قائم رہنا چاہیے، خاص طور پر شریعت نے کہا والدین اور ماں باپ کو، ماں باپ سے کہا اپنی اولاد کے درمیان انصاف کرو، امتیازی سلوک مت کرو، کسی بچے کو زیادہ کیئر کرنا اور کسی کو کم کیئر کرنا، کسی بچے کو زیادہ دینا کسی کو کم دینا، کسی کو دینا کسی کو محروم کرنا، دو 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 نظریں، ایک بچے پر ایک نظر، دوسرے بچے پر دوسری نظر، ظلم ہی ہے ماں باپ کی طرف سے. ایک ہوتی ہے دل کی محبت، دل کا رجحان، دل کا میلان، یہ انسان کے کنٹرول سے باہر کی چیز ہے، اور دل میں ہوتا یہ ہے کہ کسی کسی بچے کی، کسی بچی کی محبت زیادہ ہوتی ہے. اس پر کیا، اس پر پکڑ نہیں اللہ کے پاس، کیونکہ وہ انسان کے کنٹرول سے باہر کی چیز ہے. لیکن اس میلان اور رجحان کی وجہ سے عملاً اپنے بچوں کے ساتھ امتیازی سلوک کرنا، کسی کو اچھی نظر سے دیکھنا، کسی کو بری نظر سے دیکھنا، کسی کو دلانا کسی کو نہیں دلانا، کسی کو نوازنا کسی کو نہیں نوازنا، کسی کو ہمیشہ اچھی چیز دینا کسی کو کم تر چیز، یہ ماں باپ کی طرف سے ہونے والا ظلم ہے. اور اس ظلم کا نتیجہ کیا ہوگا جانتے ہیں؟ جس بچے کو ماں باپ نے نظر انداز کیا ہوتا ہے وہ بچہ آگے چل کر ماں باپ کا باغی بنے گا، وہ کبھی فرما بردار نہیں بن سکتا. ماں باپ کی ذمہ داری اپنی اولاد کے ساتھ انصاف کرنا، اپنی اولاد کے ساتھ انصاف کرو، اپنی اولاد کے سلسلے میں اللہ سے ڈرو. اور شریعت کہتی ہے ایک سے زائد بیویاں رکھنے کی صورت میں بیویوں کے درمیان انصاف کرنا. اور یہاں بھی وہی بات ہے، دل کا رجحان، دل کا میلان کسی کی طرف زیادہ ہوگا ہی، وہ انسان کے کنٹرول سے باہر کی چیز ہے، اس پر اللہ کے پاس پکڑ نہیں. لیکن اس دل کے رجحان کی بنیاد پر کسی بیوی کو زیادہ حق دینا،
کسی کو محروم کرنا، کسی کے پاس بار بار جانا، کسی کے پاس نہیں جانا. شریعت کہتی ہے ایک سے زائد شادی کی اجازت، ایک سے زائد نکاح کی اجازت تبھی ہے جب اگر تمہارے اندر انصاف کرنے کا حوصلہ ہو. اگر انصاف نہیں کر سکتے ہو تو ایک سے زائد شادی کرنے کی اجازت نہیں. قرآن نے کہا وَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا فَوَاحِدَةً، اگر تمہیں ڈر ہے کہ انصاف نہیں ہوگا تو پھر ایک بیوی پہ اکتفا کرو بس. شریعت جو اجازت دیتی ہے ایک سے زائد شادی کی انصاف کی شرط پر. اسی طرح حضرات، کوئی پرنسپل ہے، کوئی ٹیچر ہے، پرنسپل کی ذمہ داری ہے، اس کا اپنا جتنا اسٹاف ہے سارے اسٹاف کے ساتھ انصاف کرے. اسٹاف میں کسی کو اپنا قریبی بنا لینا اور کسی کو نظر انداز کر دینا، جو اپنا قریبی ہے وہ جب چھٹی مانگے چھٹی دینا، اور بیچارہ جس کو ہم نے نظر انداز کر رکھا ہے اس کی ضرورت پہ بھی چھٹی نہ دینا. یہ کالجوں، اسکولوں، مدرسوں، یونیورسٹیوں میں ہونے والا ظلم ہے جو پرنسپل کی جانب سے ہوتا ہے. اسی طرح یہ بدترین ظلم ٹیچرز اور اساتذہ سے بھی ہوتا ہے. ہر استاد کی ذمہ داری، ہر ٹیچر کی ذمہ داری ہے، کلاس کے جتنے بچے ہیں، کالج کے جتنے بچے ہیں، مدرسے کے جتنے بچے ہیں، یونیورسٹی کے جتنے بچے ہیں، سب کو ایک نظر سے دیکھنا، سب کو ایک نظر سے دیکھنا. سارے بچے، ان کی تربیت کا ذمہ دار میں، ان کی تعلیم کا ذمہ دار میں، سب کو ایک نظر دیکھنا، سب کو بنانے کی فکر کرنا، امتیازی سلوک کرنا، کسی کو قریب کر لینا، کسی کو دھتکار دینا، کسی کی حوصلہ افزائی کرنا، کسی کی ہمت شکنی کرنا، قطعاً یہ انصاف کا خون ہے. کمپنی کا مینیجر ہے، اس کی ذمہ داری ہے اپنے سارے ماتحتوں، اپنے سارے ورکرز کے ساتھ انصاف کرنا. کسی کو اپنا محبوب بنا لینا، عزیز بنا لینا، کسی کو دھتکار دینا، انتہائی غلط بات ہے. مدرسہ ہو، مسجدیں ہو، سب ذمہ داروں، منصب داروں اور عہدے داروں سے شریعت تقاضا کرتی ہیں اپنے ماتحتوں کے ساتھ ہمیشہ انصاف کرو، اپنے ماتحتوں کے ساتھ ہمیشہ انصاف کرو. چہرے دیکھ کے معاملہ نہ کرو، حیثیت دیکھ کے معاملہ نہ کرو، کسی کے ساتھ امتیازی سلوک نہ کرو. ہمارے اسلاف ایسے تھے، وہ پرانے زمانے میں اپنے زمانے کی بات انہوں نے کہی، ما فی زمانی نہ شیء اقل من الانصاف، سلف کا قول ہے. وہ کہتے تھے ظلم کو دیکھ کر، جانبداری کو دیکھ کر، امتیازی سلوک کو دیکھ کر کہتے تھے، اگر ہمارے زمانے میں کوئی چیز کم سے کم تر ہمیں نظر آتی ہے انصاف ہے، ڈھونڈنے سے بھی ہمیں انصاف کہیں نظر نہیں آتا ہے. یہ سلف اپنے دور کے لیے کہہ گئے ہیں. آج کا دور تو بدرج اولا، اس جملے بھی یہ جملہ آج کے دور پر بدرج اولا صادق آتا ہے. حضرات یاد رکھیے، یاد رکھیے، انصاف کے علمبردار بنیے. دوست ہو کے دشمن، سب کے لیے ایک پیمانہ رکھو. اپنا ہو کے پرایا، سب کے لیے ایک پیمانہ رکھو. اپنی ذات ہو کے دوسرے کی ذات، سب کے لیے ایک پیمانہ رکھو. دوست کے لیے الگ قانون، دشمن کے لیے الگ قانون. اپنی ذات کے لیے ایک پیمانہ، دوسروں کے لیے ایک پیمانہ. میں کروں تو صحیح، دوسرا کرے تو غلط. میری برادری کا آدمی کرے تو صحیح، دوسرا کرے تو غلط. یہ سب جاہلی عصبیتیں ہیں، ان عصبیتوں سے ہمیں بلند ہونے کی ضرورت ہے. اگر ہم ان عصبیتوں میں مبتلا ہو گئے تو ہم سے ظلم کا وہ گناہ سرزد ہوگا جو گناہ کے اللہ تعالیٰ کو سخت نہ پسند ہے. ڈرو اس اللہ سے، ڈرو اس اللہ سے، جانبداری کرتے ہوئے، امتیازی سلوک کرتے ہوئے، کسی کے ساتھ بھی ظلم کرتے ہوئے، ناروا تبصرے کرتے ہوئے، ناروا زبان چلاتے ہوئے، ناروا تنقیدیں کرتے ہوئے، ڈرو اللہ کی اس ذات سے جس کی شان عدل یہ کہتی ہے کہ دنیا میں اگر کسی سینگ والی بکری نے بے سینگ والی بکری پہ ظلم کیا ہوگا تو کل حشر کی عدالت میں اس بے سینگ والی بکری کو سینگ دیے جائیں گے اور کہا جائے گا دیکھ اس بکری نے تجھ پہ ظلم کیا تھا، کل تیرے پاس سینگیں نہ تھیں، آج تجھے میں سینگیں دے رہا ہوں، اسے مار لے اور مار کے اس سے بدلہ لے، انتقام لے لے. تو میرے بھائی، ہمیں اگر ہم سچے مومن ہیں، سچے مسلمان ہیں، انصاف کے علمبردار بننا چاہیے، انصاف کے قائل ہونا چاہیے اور انصاف پہ قائم رہنا چاہیے. یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین بالقسط شہداء للہ ولو علی انفسکم بالوالدین والاقربین. دعا ہے رب العالمین سے اللہ تعالیٰ کہنے والے کو، سننے والوں کو کتاب و سنت کی ان پاکیزہ تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہمیں ہر قسم کے چھوٹے بڑے ظلم سے بچائے. ہمیشہ اللہ حق کہنے
اور انصاف کی بات کرنے والا بنائے. کسی کا چہرہ, کسی کی حیثیت, کسی کا روب و دبدبہ, رب العالمین کسی بھی وجہ سے ہمیں ظلم کی تائید سے اللہ ہماری حفاظت کرے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذکر الحکیم انه تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حلیم.